अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोहीत पीरज़ादा इन वाशिंगटन। अब से बहुत घंटे पहले, पता नहीं 5 या 6 घंटे पहले, मैं एक वीलॉग रिकॉर्ड करने वाला था, जो मैं रिकॉर्ड ना कर सका। मैं रिकॉर्ड क्यों ना कर सका? जब मैं एक वीलॉग रिकॉर्ड करता हूँ, तो सबसे पहले पाकिस्तान के अखबारों में और पाकिस्तान की जो वेबसाइट्स हैं, टेलीविज़न चैनल्स की, उनमें जो कुछ उस वक़्त तक छप चुका होता है, वो मैं पढ़ता हूँ। बहुत से लोगों से मैंने रिक्वेस्ट की है, वो बहुत सी इन्फॉर्मेशन मुझे भेजते हैं, मैं वो देखता हूँ। ट्विटर पे जो कुछ की लोग कह चुके होते हैं, जो कुछ वहाँ होता है, यूट्यूब के ऊपर जो व्लॉगर्स पिछले उस वक़्त तक कह चुके होते हैं, वो सब देखता हूँ। फिर अपने मैं पॉइंट्स बनाता हूँ, व्हाट्सएप के ऊपर बहुत सी इन्फॉर्मेशन आ रही होती है, उसे देखता हूँ, परखता हूँ। फिर अपने पॉइंट्स लिखता हूँ, फिर थोड़ा-सा उनको अपने ज़हन में दोहराता हूँ और उसके बाद मैं एक व्लॉग करता हूँ। जब मैं ये एक्सरसाइज़ कर रहा था, तो मैंने व्हाट्सएप के ऊपर एक छोटा-सा मैंने एक स्क्रीनशॉट देखा, एक डॉक्यूमेंट देखा, जिसमें इमरान खान ने एक अपील की हुई है। जज जो हैं नासिर नासिर जावेद राना साहब से इमरान खान की एक एप्लीकेशन है, जिसका उन्वान है स्टेट वर्सेस इमरान खान नियाज़ी। इसको मैंने फिर ट्वीट भी किया। इसमें लिखा है कि मैं पाकिस्तान का फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हूँ। मैंने ये खिदमात की हैं स्पोर्ट्स के लिए, सोशल वेलफेयर के लिए, मेरा एक पॉलिटिकल रोल है। मेरे मुआल्ज और डॉक्टर आसिम यूसुफ ने जब रिसेंटली मुझे उन्होंने रूटीन एग्जामिनेशन किया, तो उन्होंने कुछ ब्लड टेस्ट लिखे थे शौकत खानम मेमोरियल हॉस्पिटल से करने के लिए। और उससे पहले हाई कोर्ट ने भी 19 अप्रैल को मेरे ब्लड टेस्ट का ऑर्डर दिया है। लेकिन अडयाला जेल का सुपरिटेंडेंट जो है, वो ये ब्लड टेस्ट नहीं होने दे रहा और इसके रास्ते में एक रुकावट है। और बराए मेहरबानी करके अदालत अडयाला जेल के सुपरिटेंडेंट को ये हुक्म दे कि मेरे ये जो ब्लड टेस्ट हैं शौकत खानम मेमोरियल हॉस्पिटल से, इन्हें फैसिलिटेट किया जाए और मेरा ब्लड का स्पेसिमेन जो है वो लिया जाए। जब मैंने ये आइटम देखा, न्यूज़ आइटम, बेसिकली उसके ऊपर हाथ से भी लिखा हुआ था कुछ, उसके ऊपर फिर रिसीव भी हुआ था अदालत की तरफ से। मैंने डेट्स चेक की, ये अब से कोई 1-2 दिन पहले की, मेरा ख़्याल है मई की उसके ऊपर तारीख थी, 8 तारीख की या 7 तारीख को ये वहाँ पे रिसीव हुआ। मैं एक सोच में पड़ गया। मैं पाकिस्तान के बारे में सोचने लग गया कि क्या पाकिस्तान हमेशा से इस तरह का था? ये गुज़िश्ता 2 सवा 2 बरस में पाकिस्तान इंसानी लेवल में, इंसानी हकूक़ के लेवल में, इख़लाक़ियात के लेवल में, मॉरल और एथिकल लेवल में, कानून के लेवल में, आइन के लेवल में बहुत नीचे चला गया। मुझे याद है, और आप में से बहुत से लोगों को याद होगा, ख़ास करके आप में से जो लोग अमेरिका में रहते हैं, समवेयर आई थिंक जुलाई 2019 में जब इमरान खान वॉशिंगटन तशरीफ़ लाए और कैपिटल वन एरिना, मेरा ख़्याल है उस जगह का नाम था, जहाँ उस कैपिटल वन एरिना खचाखच भरा हुआ था। 30,000 बताया जाता है कि पाकिस्तानी अमेरिकन जो थे उस कैपिटल वन एरिना के अंदर थे। वो कहते हैं बहुत ही बड़ी तादाद में हज़ारों लोग जो हैं वो बाहर सड़कों में थे। कभी अमेरिका की तारीख़ में, पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी की तारीख़ में, यहाँ कभी ऐसा हुआ ही नहीं था गुज़िश्ता 70 बरस में कि कोई सियासी लीडर, कोई लीडर पाकिस्तान से ऐसा यहाँ पे आया हो, जिसको लोगों ने इस तरह से वालेहाना तौर पर उसका इस्तकबाल किया हो और अपने खर्चे पे, क्योंकि अमेरिका में तो कोई छकड़ों बसों, ट्रकों में, बसों में भर के आपको लाता नहीं है। तो लोग अपने दिन की छुट्टी लेके दूर-दराज से सैकड़ों किलोमीटर, माइल्स का सफ़र करके इमरान खान को सुनने के लिए आए इस कैपिटल वन अरेना में। ये वही दिन था जब इमरान खान ने उस वक़्त के प्रेज़िडेंट डोनाल्ड ट्रंप और फर्स्ट लेडी जो थीं, अ, उनके साथ उन्होंने मुलाकात भी की। और उस मुलाकात में बड़ी कोशिश की फर्स्ट लेडी ने और डोनाल्ड ट्रंप ने कि उनको खाने के लिए रोक लें, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं, मुझे यहाँ पहुँचना है अरेना में, पाकिस्तानी कम्युनिटी से मुझे खिताब करना है। इस खिताब के दरमियान में इमरान खान ने एक थोड़ी-सी गैर ज़िम्मेदाराना बात की। जोश ए ख़ताबत में उन्होंने कहा, मैं जब वापस पाकिस्तान जाऊँगा, ये करप्ट लोग हैं, मुझे पता चला है ये कह रहे हैं हमें इस किस्म की एयर कंडीशन चाहिए, उस किस्म की एयर कंडीशन चाहिए, हमारे एयर कंडीशन ठीक नहीं है। मैं वापस जाऊँगा तो मैं इनकी एयर कंडीशन उतरवा दूँगा। जब इमरान खान ने ये कहा, मैं पाकिस्तान में था, पाकिस्तान के टेलीविज़न चैनल्स के ऊपर, ज़राए अबलाग में, वेबसाइट्स के ऊपर, अखबारों में इदारिये छप गए इमरान खान के ख़िलाफ़ कि ये इमरान खान अपने आप को मुतलक़िल अनान समझता है। ये किस किस्म का डिक्टेटर है? यहाँ एक रूल ऑफ़ लॉ है। पंजाब के जेल के जो अहकामात हैं और जो प्रिज़नर मैनुअल है और जो जेल की फ़ैसिलिटीज़ होती हैं, ये उसकी खिलाफ़ वर्ज़ी कैसे की जा सकती है? इन द इवेंट इमरान खान ने जो कुछ भी कहा उसको फ़ॉलो नहीं किया गया
اور کبھی بھی نواز شریف اور باقی لوگ جنہوں نے بڑے بڑے ایئر کنڈیشن لگائے ہوئے تھے، ان کے ایئر کنڈیشن، جولائی کا ہی مہینہ تھا وہ، کسی نے ان کے ایئر کنڈیشن جو ہیں وہ نہیں اتارے۔ میں سوچ رہا تھا جب میں نے یہ آج کا یہ آئٹم دیکھا، عمران خان کی اپلیکیشن دیکھی کہ میرے بلڈ ٹیسٹ کروانے کے لیے نہیں کروا، دیکھیے 21 دن ہو چکے ہیں، 19 اپریل 2024 کے عدالت یعنی ہائی کورٹ کے آرڈر کو 21 دن گزر چکے ہیں۔ ان دی روٹین آف دی بلڈ ٹیسٹ کروانے میں تو 24-48 گھنٹے سے زیادہ دیر لگنی نہیں چاہیے۔ اب ایک دفعہ ریکویسٹ آ گئی ہے، بیسکلی انسانی حقوق کا تقاضا ہے، ہیومن رائٹس کی یہ بات ہے۔ وہ منافق وہ لوگ سارے کہاں ہیں جو اس وقت جنہوں نے اداریے لکھے، کالم لکھے، شور مچایا، جنہوں نے کہا کہ عمران خان نے کیسی بات کر دی ہے کہ نواز شریف اور مریم نواز کے ایئر کنڈیشن میں اتروا دوں گا۔ میں دیکھتا ہوں، کبھی لیفٹ پہ دیکھتا ہوں، کبھی رائٹ پہ دیکھتا ہوں، کبھی اوپر دیکھتا ہوں، وہ لوگ کہاں چلے گئے؟ کیا یہ منافقت ہمیشہ سے پاکستان کا کیریکٹر تھا؟ کیا پاکستان کا وہ کیریکٹر تھا 2019 میں جب ان لوگوں نے طوفان کھڑا کیا عمران خان کے خلاف؟ یا پاکستان کا اصل چہرہ یا اصل کیریکٹر یہ ہے جو ابھی ہم دیکھ رہے ہیں؟ یا یہ ہے کہ پاکستان میں منافقت ہمیشہ سے تھی اور منافقت جو ہے وہ بہت بڑھ گئی؟ جب میں سب کچھ سوچ رہا تھا اور اپنے آپ کو ایکسپلور کر رہا تھا ڈفرینٹ چیزوں کو، تو ٹریبیون اخبار کے اندر میں نے ایک ہیڈ لائن دیکھی، ایکسپریس ٹریبیون کے اخبار میں۔ یہ ہیڈ لائن سندھ کے چیف منسٹر جناب مراد علی شاہ صاحب کے حوالے سے تھی، جن کے بیان ایک ہیڈ لائن کی شکل میں تھا۔ ان کا بیان یہ تھا کہ PPP، پاکستان پیپلز پارٹی کے مارٹرز اور شہداء نے کبھی ریاست کے قانون کو، لا آف دا لینڈ کو انہوں نے چیلنج نہیں کیا، ریاست کے قانون کو۔ میں نے اس کو ٹویٹ کیا، میں نے مراد علی شاہ صاحب کو یاد کروایا۔ میں حیران رہ گیا، ویسے مراد علی شاہ صاحب کی بات سن کے میں نے پڑھا اس کو، میں حیران پریشان رہ گیا کہ یہ مراد علی شاہ صاحب جو ہیں یہ اسی دنیا میں رہتے ہیں، یہ اسی پاکستان میں رہتے رہے ہیں گزشتہ 10-15-20 برس سے، یہ کہیں یہ چاند یا مریخ میں رہتے تھے پہلے، وہاں سے تشریف لائے ہیں۔ مجھے یاد آیا کہ 27 دسمبر 2007 کو جب بد نصیبی سے ایک بہت بڑی ٹریجڈی ہوئی اور محترمہ بے نظیر بھٹو کو اسیسینیٹ کر دیا گیا راولپنڈی کے لیاقت باغ کے باہر، تو کم از کم اگلے 3-4-5 دن تک، دسمبر ختم ہو گیا، 27 دسمبر، 28 دسمبر، 29 دسمبر، 30 دسمبر، 31 دسمبر تک کراچی، سندھ، حیدرآباد، لاہور، ملتان اور پاکستان کے بہت سے شہروں کے اندر پیپلز پارٹی کے ورکرز نے نہ صرف سرکاری املاک کے اوپر حملے کیے، سرکاری املاک کو اور بینکوں کو جلایا، پولیس کی گاڑیوں کو جلایا، سرکاری بسوں کو جلایا، بلکہ پرائیویٹ جو نجی پراپرٹی تھی، لوگوں کی گاڑیاں، لوگوں کی بسیں، لوگوں کی وینز، ٹرانسپورٹ کی چیزیں، دکانیں، ان کو توڑا گیا، ان کو آگ لگائی گئی، اور مطلب کنڈا کر دیا، مطلب، اور کہتے ہیں کہ اور کئی لوگوں کی اس میں ہلاکت بھی ہوئی، کئی لوگوں کو مار ڈالا گیا اس وائلنس کے اندر، اور کہتے ہیں کہ اربوں روپے کی املاک جو ہیں وہ جل کے خاکستر ہو گئیں، یہ ڈسٹروائے ہو گئیں۔ بہت سی فیکٹریز پہ حملے ہوئے۔ ایک کراچی کے اندر میرے جاننے والے ہیں جو ایک سینئر مینیجر تھے یا کو پارٹنر تھے ایک ایسی فیکٹری کے اندر جس میں 1000 ورکرز جو ہیں ان کی 3 شفٹ میں کام کیا کرتے تھے۔ یہ ایک اٹالین انویسٹمنٹ تھی۔ اس فیکٹری پہ 27 دسمبر کو حملہ ہوا، اس کو آگ لگا دی گئی، ساری مشینری اس کی جل گئی۔ اس کی مشینری جلنے کے نتیجے میں جو ایک پروفیٹیبل بزنس تھا وہ تباہ ہو گیا، وہ لوگ بے روزگار ہو گئے، اس کی ٹاپ مینجمنٹ بھی جو ہے بے روزگار ہو گئی۔ لیکن یہ ایک یونٹ نہیں تھا، اس طرح کے پتہ نہیں کتنے واقعات ہوئے۔ میں حیران ہوں، میں حیران ہو کے حیران ہوتا ہوں کہ یہ منافقت ہے، لوگوں کی میموری لاس ہے، لوگوں کو یاد نہیں ہے کہ پاکستان میں کیا ہوتا رہا۔ تحریک انصاف نے جو بھی پروٹیسٹ کی 9 مئی کو، اس کے نتیجے میں جو بھی نقصان ہوا، وہ جس قسم کا بھی ہوا، وہ سب آپ کے سامنے ہے۔ میں اس کے اوپر مزید کامنٹ نہیں کرنا چاہتا، گزشتہ کئی دنوں سے ہم اس کے حوالے سے بات کر رہے ہیں۔ میں صرف اس سٹیج کے اوپر اس منافقت کی طرف اشارہ کر رہا ہوں جو پاکستان کی رولنگ ایلیٹ کی گھٹی کے اندر جو ہے وہ پائی جاتی۔ اس کے بعد میں دیکھنے لگا تو میں نے واٹس ایپ سے ہی مجھے پتہ چلا، کسی نے مجھے لکھ کے، ایک سے زیادہ 2-3-4 لوگوں کے واٹس ایپ ٹویٹ سے بھی مجھے پتہ چلا کہ پاکستان کے جو DG ISPR میجر جنرل شریف صاحب ہیں، ان کو پروموٹ کر دیا گیا ہے گزشتہ 24 گھنٹے میں، ان کی پروموشن ہو گئی ہے اور اب وہ لیفٹیننٹ جنرل ہو گئے ہیں، میجر جنرل سے۔ اور لوگوں نے یہ قیاس آرائی کی، یہ الزام لگایا کہ انہوں نے جو یہ بالی ووڈ کے ایکٹر کی حیثیت سے پریس کانفرنس کی تحریک انصاف اور عمران خان کے خلاف 7 مئی کو، اس کے ریوارڈ کے نتیجے میں ان کی پروموشن ہو گئی۔ اب میں، ظاہر ہے میرا سٹینڈ پوائنٹ یہ ہے کہ اس قسم کی پروموشنز ایک میجر جنرل کی ٹو لیفٹیننٹ جنرل ایک پروسیس ہوتا ہے، ہوتا ہوگا، ہونا چاہیے،
اور ایسی چیز جو ہے وہ شاید کئی مہینوں ہفتوں میں اس کا فیصلہ ہوتا ہوگا، اس پہ بورڈ بیٹھتے ہوں گے، پتہ نہیں کتنا انالیسس ہوتا ہوگا، کتنی ریکمنڈیشن ہوتی ہوگی، پوری زندگی کی پرفارمنس دیکھی جاتی ہوگی، کیپٹن ٹو میجر پرفارمنس، میجر ٹو کرنل پرفارمنس، کرنل ٹو بریگیڈیئر پرفارمنس، بریگیڈیئر ٹو میجر جنرل پرفارمنس، اس میں کوئی اسٹاف کالج کی پرفارمنس دیکھی جاتی ہوگی، کوئی انٹرنیشنل کورسز کیے جاتے ہوں گے ان کی پرفارمنس دیکھی جاتی ہوگی، کوئی جو وار کورسز کیے جاتے ہیں اس کی پرفارمنس دیکھی جاتی ہوگی۔ لیکن آج بہت سے لوگ یہ محسوس کرتے ہیں، ان کی پرسیپشن کم از کم یہ ہے کہ کوئی اس قسم کا پروسیس ہے نہیں، یہ بھی ساری کہانی تھی، اور کرنل لیول تک تو شاید کوئی پروسیس ہوتا ہے، لیکن کرنل لیول سے اوپر جو بھی ترقی لوگ پروموشن پاتے ہیں، یہ بیسکلی نیپوٹزم اور اقربا پروری، اور اس میں بیگمات کا جو ایک پورا سرکٹ ہے راولپنڈی لاہور کے اندر، جس میں بیگمات عید پہ، شادی بیاہ پہ، فوتگی پہ جاتی ہیں، جہاں کبھی ماتم پہ جانا ہوتا ہے، کبھی مبارکباد کے لیے جانا ہوتا ہے، کہیں تحفے تحائف دے کے جانا ہوتا ہے، کہیں ویسے ایک ملنا اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے، جہاں تعریفیں ہوتی ہیں، جہاں تعریفیں اور سب کچھ ہوتا ہے۔ یہ وہ سرکٹ ہے جو پاکستان کے اس انتہائی معتبر ادارے کے اندر پروموشنز کے پورے پروسیس کو گورن کرتا ہے اور اسے کنٹرول کرتا ہے۔ اور ویسے بھی جب یہ کہتے ہیں کہ چیف از آرمی، آرمی از چیف، تو پھر بڑے انٹرسٹنگ سوالات جو ہیں وہ ذہن میں جنم لیتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ ملا نصیر الدین ایک دفعہ گھر تشریف لائے تو دودھ وہاں پہ پتہ نہیں دودھ یا گوشت انہوں نے چھوڑا ہوا تھا، اور وہ کوئی آدھا کلو یا آدھا سیر تھا، اور انہوں نے بیگم سے پوچھا کہ وہ، ہاں بیگم کے کوئی گیسٹ آئے تو بیگم نے شاید وہ گوشت جو ہے وہ پکا کے ان کو کھلا دیا۔ اب جب ملا نصیر الدین واپس آئے تو گوشت نہیں تھا، تو ملا نے اپنی بیگم سے پوچھا کہ گوشت کہاں ہے؟ بیگم نے کہا کہ بلی گوشت کھا گئی ہے۔ ملا نے کہا اچھا، بلی خاصی لاغر تھی۔ ملا نے بلی کو اٹھا کے ترازو میں ڈالا، اور اس کا وزن بھی جو ہے وہ تقریباً کوئی آدھا سیری کے قریب تھا یا آدھا کلو تھا۔ ملا نے کہا اگر یہ بلی ہے تو گوشت کہاں ہے؟ اگر یہ گوشت ہے تو بلی کہاں ہے؟ جب یہ لوگ کہتے ہیں چیف از آرمی، آرمی از چیف، اگر یہاں پر ایک بادشاہ ہے تو پھر ادارہ کدھر ہے؟ اور اگر یہ ادارہ ہے تو اس کا ایک بادشاہ کیسے ہو سکتا ہے؟ مجھے یاد آتا ہے میرے والد صاحب جو تھے وہ پاکستانی فوج کے ایک بہت ہی بڑے، کیا کہیں گے، فینیٹک حمایتی تھے، اور ڈاکٹر تھے۔ ڈا میڈیکل کالج سے انہوں نے گریجویٹ کیا 1956-57 کے اندر۔ پاکستان جب بنا تو دوڑ کے کشمیر سے پاکستان آئے، اور جب انہوں نے گریجویٹ کیا ڈا میڈیکل کالج سے تو ان کی کلاس آدھی سے زیادہ، یہ کہتے ہیں 3/4 کلاس انہوں نے مجھے بتایا کہ ان کی یا تو امریکہ چلی گئی یا ان کی برطانیہ چلی گئی، لیکن میرے والد صاحب نے جو بھی ان کو خیال آیا، انہوں نے پاکستان کی فوج جوائن کر لی ایز کیپٹن ڈاکٹر کی حیثیت سے، اور بڑے خوش تھے اس معاملے میں۔ اور فوج سے اتنی ان کو شدید محبت تھی کہ ان کے خلاف، پاکستان فوج کے خلاف ویسے بھی کوئی بات نہیں کرتا تھا۔ پاکستان فوج کے خلاف بات کرنا تو پرانے زمانے میں اللہ تعالیٰ کے خلاف، جس طرح کوئی خدا کے بارے میں کوئی بات کر دے یا کوئی اسلام کے بارے میں، مذہب کے بارے میں بات کر دے، اس کے مترادف ہی ہوا کرتا تھا پاکستان میں۔ تو بہرحال ان کے سامنے کوئی فوج کو کرٹیسائز نہیں کر سکتا تھا، ورنہ وہ مرنے مارنے پہ تل جایا کرتے تھے۔ فوج حالانکہ انہوں نے چھوڑ دی کچھ برس آرمی میں ڈاکٹری کرنے کے، اور میرے نانا جو تھے وہ ریٹائر ہوئے ایز جوائنٹ سیکرٹری منسٹری آف فائننس، وہ بھی کشمیر سے آئے تھے، سری نگر سے آئے تھے، لیکن وہ کتابیں بہت پڑھتے تھے، ان کی بہت بڑی لائبریری تھی۔ وہ جب ہمارے گھر آیا کرتے تھے تو ڈائننگ ٹیبل کے اوپر بریک فاسٹ پہ میرے نانا اور میرے والد صاحب کے درمیان ہمیشہ پاکستان کی کریشن، پاکستان کی فوج کا رول، قائد اعظم محمد علی جناح کے حوالے سے بحث چڑھ جاتی تھی، جو بحث ہمیشہ ہی بہت تلخی کی شکل اختیار کرتی تھی، جس میں میرے والد صاحب بعد میں قائد اعظم محمد علی جناح کی عظمت پہ، پاکستان کی کریشن کے اوپر، اور پاکستانی فوج کا جو بہت بڑا تاریخی امپورٹنٹ رول تھا اس کے اوپر سب پہ لیکچر دیا کرتے تھے۔ اور میرے نانا کو ان دی اینڈ، چونکہ بیٹی کی شادی دی ہوئی تھی، میری ماں جو ہے وہ ان کی بیٹی تھی، اس لیے ان کو وہ پورا لیکچر جو ہے وہ سننا پڑتا تھا۔ وہ بعد میں پھر مجھے بتایا کرتے تھے مختلف کتابوں میں کیا لکھا ہوا ہے۔ یہ پروسیس میری آنکھوں کے سامنے میں نے بہت دفعہ دیکھا۔ جب میرے والد صاحب بہت بوڑھے ہو گئے، بڑے کمزور ہو گئے، اور پاکستان کے حالات بھی بڑے خراب ہو گئے، تو ایک دفعہ انہوں نے مجھ سے کہا کہ میرا خیال ہے کہ مجھے بھی باقی سب کی طرح امریکہ چلے جانا چاہیے تھا 1957 کے اندر، یا انگلینڈ چلے جانا چاہیے تھا، بیکاز سبھی لوگ جن کو وہ جانتے تھے ڈاکٹر تھے، وہ سب یا تو انگلینڈ چلے گئے یا امریکہ چلے گئے۔ تو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کیوں نہیں گئے؟ انہوں نے کہا ایک تو پاکستان کے حالات اس قسم کے نہیں تھے، کوئی سوچ نہیں سکتا تھا کہ اس قسم کے حالات ہو جائیں گے۔ پھر میرا ایک خواب بھی تھا۔ میں نے کہا وہ خواب کیا تھا؟ انہوں نے خواب یہ تھا کہ چونکہ میں شیخ عبداللہ کے خلاف تھا، اور سری نگر کی سڑکوں پہ شیخ عبداللہ کی نیشنل کانفرنس کے جو ورکر یا گنڈے بدماش، وہ تو ان کو گنڈے کہتے تھے، میں ان کو ورکرز کہتا ہوں، وہ ورکرز ان کی پٹائی کرتے تھے، کئی دفعہ ان کو سڑکوں پہ گھسیٹا گیا، سری نگر میں ان کو گرفتار وغیرہ بھی کیا گیا، وہ دوڑ کے وہاں سے آئے تھے پاکستان بارڈر کراس کر کے، لائن آف کنٹرول جس کو آپ کہتے ہیں۔
تو उन्होंने कहा कि मेरी बड़ी ख्वाहिश थी कि मैं पाकिस्तान आर्मी इसलिए जॉइन कर रहा हूँ कि एक दिन आएगा कि मैं पाकिस्तान आर्मी के किसी टैंक के ऊपर बैठ के, मैं उस टैंक के ऊपर बैठ के श्रीनगर या कश्मीर में दाखिल होऊँगा। वो तो खैर दिन नहीं आया, ना पाकिस्तान ना वो दिन कभी आया, और शायद मेरे वालिद साहब ज़िंदा होते तो उनको एहसास होता कि जिन ताकतों का कब्ज़ा मकबूज़ा जम्मू और कश्मीर पे है या था या है, अब उन्हीं ताकतों का कब्ज़ा इस पाकिस्तान के ऊपर भी हो चुका हुआ है। जिसको समझ आए उसका भला, जिसको ना समझ आए उसका भी बड़ा भला। जब मैं ये सारी चीज़ें की रिसर्च कर रहा था अपने वीलॉग के लिए, तो मैंने एक और न्यूज़ आइटम देखा। इनफैक्ट हुआ ये कि जब मैं डीजी आईएसपीआर का मैंने देखा, मैंने व्हाट्सएप पे बहुत गर्दिश कर रही थी बात, तो मैंने जाके चेक करना चाहा बिकॉज़ मुझे किसी डॉन ट्रिब्यून वगैरह की हेडलाइन नहीं मिली। मैंने गूगल पे भी सर्च किया डीजी आईएसपीआर लिख के, आईएसपीआर लिख के, आर्मी प्रमोशंस लिख के, तो मुझे कोई ऐसा न्यूज़ आइटम मिला नहीं जिससे पता चलता कि जनरल मौसूफ जो हैं उनको प्रमोट कर दिया गया है एज़ लेफ्टिनेंट जनरल। मैं आईएसपीआर की जो वेबसाइट है उनकी प्रेस रिलीज़ की वहाँ गया। वहाँ मैंने बड़ी इंटरेस्टिंग प्रेस रिलीज़ देखी व्हिच इज़ प्रेस रिलीज़ 137 ऑफ 2024, 9 मई 2024 की। पहले मैंने आँखें मल के देखा कि 9 मई 2024 ही है, कि गलती तो नहीं मैं कर रहा। लेकिन 9 मई 2024 ही की प्रेस रिलीज़ थी, जिसमें तस्वीर लगी हुई थी कि सेंटकॉम के कमांडर जनरल कुरेला की और जनरल आसिम मुनीर की रावलपिंडी में मुलाकात हुई है 9 मई 2024 को। अब 9 मई 2024 की अहमियत भी आपके सामने है, मुझे कुछ मज़ीद कहने की ज़रूरत नहीं है। मैं सोच में पड़ गया एक बार फिर। यही वो सोचें हैं जिसकी वज़ह से मैं वीलॉग ही ना कर सका। मैं फिर सोच में पड़ गया। मैं सोच में पड़ गया कि ये क्या महज़ एक हादसा हुआ है कि माइकल कुरेला जो हैं, सेंटकॉम के कमांडर जो हैं, वो 9 मई 2024 ही को जब यहाँ पर उर्स मनाया जा रहा था 9 मई का, उसी दिन यहाँ पे पाकिस्तान में वारिद हुए हैं जनरल आसिम मुनीर से मिलने के लिए। या ये पहले वारिद हुए हैं, या ये महज़ हादसा है, एक्सीडेंट है, ये हो गया है, या ये इसे कहते हैं एक ऑप्टिक्स है, क्या ये सिंबॉलिक है कि उनको तारीख ही दी गई है कि हम अवेलेबल हैं 9 मई 2024 को, और यहाँ पर एक मैसेज जो है वो कन्वे किया गया है। वो मैसेज आप अच्छी तरह से समझते हैं कि क्या मैसेज जो है वो कन्वे किया गया। फिर मुझे याद आया, मैंने कहीं पढ़ा था बहुत पहले कि 1876 में रावलपिंडी कैंटोनमेंट ब्रिटिश इंडिया का सबसे बड़ा गैरिजन और कमांड और कैंटोनमेंट बन चुका हुआ था। वो क्यों? बड़ी हैरानगी हुई मुझे। मैंने रिसर्च की, पता चला कि 1857 के बाद हिंदुस्तान के तूलो अर्ज़ में, ईस्ट में, वेस्ट में, साउथ में ब्रिटिश राज को कहीं पर भी कोई चैलेंज था ही नहीं। तमाम अमन था, सुख चैन था, कॉमर्स था, ट्रेड थी, तरक्की हो रही थी, ब्रिटिश सरकार बैठी हुई थी, इम्पोर्ट एक्सपोर्ट हो रहा था, पूरी एक चल रहा था, राज बड़ा कामयाब था। अगर कोई चैलेंज था तो वो सिर्फ और सिर्फ ब्रिटिश इंडिया के नॉर्थ वेस्ट के अंदर था। फिर मैंने ये भी पढ़ा कि 1857-58 से लेके 1947 तक जो मैक्सिमम फैटेलिटीज़ एंड कैजुअल्टीज़ हुई, जो लॉस ऑफ लाइफ हुआ और जो ब्रिटिश इंडियन ऑफिसर और जवान ज़ख्मी हुए और मारे गए, वो बड़े सगीर हिंदुस्तान पाकिस्तान के नॉर्थ वेस्ट में हुए। सारा चैलेंज ही यहाँ था, और उस चैलेंज को कंट्रोल करने के लिए इस गैरिजन का साइज़ जो है वो बढ़ता चला गया। जब अब मुझे जब वो याद आया, तो मुझे फिर साथ ये भी ख्याल आया कि इसका मतलब है कि सारा जो प्रोसेस और हिस्ट्री का थ्रस्ट है, वो बुनियादी तौर पे नॉर्थ वेस्ट को कंट्रोल करने का ही था। और फिर मुझे मतलब एक मुस्कुराहट मेरे चेहरे पे फैल गई कि ये तो प्रोसेस अभी भी चल रहा है, और ये प्रोसेस पहले के मुकाबले में ग़ालिबन बहुत ज़्यादा शिद्दत के साथ चल रहा है, और खुदा बेहतर जानता है कि ये प्रोसेस जो है, इसका मंतकी अंजाम जो है, वो क्या होगा। फिर एक चीज़ मैंने न्यूज़ आइटम देखा, वोकला की जो प्रोटेस्ट चल रही है, मुझे पता चला कि पंजाब में, लाहौर में और बहुत से पाकिस्तान के और शहरों में वोकला की जो प्रोटेस्ट है, जो बज़ाहिरन पंजाब पुलिस की हाथ चालाकी के ख़िलाफ़ है, जिन्होंने मारपीट की है, वोकला की दहशतगर्दी के केसेस हैं उसके ख़िलाफ़ है, तो तीसरे दिन में शामिल हो गई। और मैं पहले भी देख चुका था कि इस प्रोटेस्ट को पाकिस्तान बार काउंसिल की, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की, सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की, लाहौर बार काउंसिल या लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की, उसके साथ साथ पेशावर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की भी सपोर्ट हासिल है। और वो वकला कह रहे हैं हम तो मानेंगे नहीं। बज़ाहिरन जो अखबारों में लिखा हुआ है वो ये है कि मॉडल टाउन के जो सिविल कोर्ट्स शिफ्ट किए गए हैं, जो जो मॉल रोड से या लाहौर हाई कोर्ट के मेन जगह से उनको मॉडल टाउन में शिफ्ट किया गया है, ये वकला उसके खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि हमें उसके मुकाबले में बड़ी दुश्वारी हो रही है, और हमारे और साथ जो मारपीट हुई है और दहशतगर्दी के केसेस बनाए गए हैं। तो मैंने किसी वकला, एक से ज़्यादा वकील, एक अच्छे वकील साहब जो हैं लाहौर में, जो नज़र नहीं आते सियासी तौर पे, उनसे मैंने पूछा कि ये क्या मामला है, ये क्या हो रहा है?
انہوں نے کہا یہ معاملہ وہ نہیں ہے جو دیکھنے میں نظر آ رہا ہے، یہ معاملہ اصل میں یہ ہے کہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جو ہیں ان کو فکس کیا جا رہا ہے وکلا کے ذریعے۔ میں نے کہا ہے یہ اس کا کیا مطلب ہے؟ انہوں نے کہا آپ دیکھ نہیں رہے یہ جتنی بھی بار ایسوسیشنز ہیں جنہوں نے ایک دم 12 گھنٹے کے اندر اسٹرانگ پوزیشن لے لی ہے وکلا کے فیور میں اور پولیس کے خلاف، یہ ساری بار ایسوسیشن جو ہیں یہ تو حکومت وقت کے ہاتھ سے کھا رہی ہیں، یہ تو ان کے ہاتھ سے پی رہی ہیں، ان کے تو بڑے ہی خوشگوار قسم کے تعلقات ہیں، سپریم کورٹ بار ایسوسیشن ہو، پاکستان بار کونسل ہو، یہ ساری کی ساری جو ہیں ان کے تو بڑے اچھے رواسم ہیں، اور پاکستان پہ بڑے بڑے کرائسس آئے ہیں قانون اور آئین کے حوالے سے گزشتہ چند ماہ میں، اس پہ تو یہ انہوں نے بولے ہی کچھ نہیں، ان کا رسمی ہوتا ہے، یہاں آپ دیکھیں ان کی کتنی اسٹرانگ پوزیشن ہے۔ تو میں نے کہا کہ لاہور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس کیوں فکس کر رہے ہیں؟ انہوں نے کہا اس لیے کہ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جو ہیں وہ اوور کانفیڈنس میں انہوں نے الیکشن ٹریبونلز کی تعداد بڑھانے اور اس کے حوالے سے ججز کی کچھ اپوائنٹمنٹ کی، ان ججز کی اپوائنٹمنٹ کا یہ جھگڑا ہے، بیکاز چودھری نظام الدین کو وہ جج پسند نہیں آئے ہیں، الیکشن کمیشن کو بھی پسند نہیں آئے ہیں، الیکشن کمیشن نے لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کا حکم اور بات ماننے سے انکار کر دیا ہے۔ اب لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جو ہیں ان کو ان کی اوقات یاد دلائی جا رہی ہے اور ان کو بتایا جا رہا ہے کہ آپ کو سیدھا کرنے کے ہمارے پاس بہت سے اور طریقے بھی ہیں۔ پھر اس میں ایک اور بھی انٹرسٹنگ چیز میں نے دیکھی آئٹم کہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے بھی ایک پٹیشن ڈالی لاہور ہائی کورٹ میں گزشتہ 24-36 گھنٹے میں ڈالی ہوئی تھی انہوں نے، جس کے رجسٹرار نے اس کا فیصلہ لاہور ہائی کورٹ نے اس کو ماننے سے انکار کر دیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ سلمان اکرم راجہ کہہ رہے تھے کہ جو الیکشن ٹریبونل 2 ہیں ان کی تعداد بڑھا کے 8 کیے جائے، چونکہ کیسز بہت زیادہ ہیں اور یہ معاملہ بہت لٹکا ہوا ہے 8 فروری 2024 کے حوالے سے۔ تو یہ معاملہ وہاں پہ مجھے سمجھ آیا، پھر میں نے سوچا کہ منافقت کے آف کورس بہت زیادہ لیول ہوتے ہیں۔ پھر میں نے کچھ ٹویٹس دیکھے جو بڑے انٹرسٹنگ ٹویٹس ہیں، اینٹی مروت گروپ کے جو ٹویٹس ہیں۔ اب یہ بات ظاہر ہے کہ بیرسٹر یا بیرسٹر نہیں بھی ہیں تو شیر افضل مروت جو ہیں انہیں پاکستان تحریک انصاف کی پولیٹیکل کمیٹی، کور کمیٹی دونوں سے انہیں الگ کر دیا گیا ہے، اور ظاہر ہے کہ ایسا فیصلہ عمران خان کی مرضی اور ان کے حکم کے تحت ہوا ہے، ورنہ ایوب ہوں، اپنے عمر ایوب ہوں یا گوہر علی خان ہوں یا شبلی فراز ہوں، اس قسم کا فیصلہ اور اس کا اعلان بانگ دول تو وہ نہیں کر سکتے عمران خان کے نام سے۔ انڈرسٹینڈیبل ہے کہ یہ فیصلہ عمران خان نے کیا، تاہم عمران خان نے فیصلہ کیوں کیا ہے اس کے بارے میں جو obvious apparent explanation دی گئی ہے وہ یہ کہ سعودی سفیر نے کمپلین کیا، بیرسٹر شیر افضل مروت نے ایک ٹی وی پروگرام میں جو کامنٹ کیا تھا کہ رجیم چینج آپریشن کے اندر سعودی حکام اور سعودی عرب کا بھی رول ہے، اس پہ جب انہوں نے کیا تو اس پہ سعودی ایمبیسڈر نے پروٹیسٹ کیا۔ اب یہ این پرابلم ممکن ہے کہ ایسے ہی ہوا ہوگا، لیکن جو اینٹی مروت گروپ ہے وہ یہ کہتا پھر رہا ہے کہ مروت کو اس لیے ہٹایا کہ مروت ISI کا ایجنٹ تھا۔ اس کے اوپر میں نے ایک ٹویٹ بھی کیا ہے، اور یہ جس کی اہمیت نہ مروت سے ہے نہ ان سب لوگوں کے ساتھ ہے، یہ میں کامنٹ اس وجہ سے کر رہا ہوں کہ میں چاہتا ہوں کہ لوگ اپنی انالیسس کو اور اپنی ڈاٹ کنیکٹنگ کو امپروو کریں۔ جب مروت نے کھڑا ہو کے اڈیالہ جیل کے باہر کہا تھا کہ عمران خان یہ کہتے ہیں کہ آرمی چیف کے خلاف مظاہرہ نہ کیا جائے، اور شکاگو کی امریکن جو PTI ہے اس نے پوچھا ہے، تو میں پہلا بندہ تھا جس نے ودن 24 آورز اس کے بارے میں ٹویٹ بھی کیے اور ویلاگ کیے تھے۔ اس وقت ابھی کسی اور کو یہ کہنے کی ہمت نہیں ہو رہی تھی، تو میں نے شیر افضل مروت کی اس پوائنٹ آف ویو کو چیلنج کیا تھا۔ میں نے کہا تھا کہ اگر عمران خان نے یہ کہا ہے تو یہ عمران خان سے پوچھنا ہی نہیں چاہیے تھا، ہر چیز عمران خان سے نہیں پوچھنی چاہیے، یہ بڑا احمقانہ فیصلہ ہے پروٹیسٹ نہ کرنے کا۔ اور جب مروت نے سعودی عرب والی بات سامنے آئی تھی تو بھی میں نے بڑا پروٹیسٹ کیا۔ پھر میں نے بیرسٹر شیر افضل مروت کا جو ایک انٹرویو کیا اس میں نے ان سے سب چیزیں پوچھی بھی ہیں، لیکن سوچنے کی بات کیا ہے؟ سوچنے کی بات یہ ہے کہ 1 مئی 2024 کو عمران خان نے سیکنڈ ٹائم، پہلے مارچ میں مروت کو نامینیٹ کیا پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے لیے، پھر دوبارہ انہوں نے ریکنفرم کیا، جو بیرسٹر گوہر نے کھڑے ہو کے اس کو ریکنفرم کیا 1 مئی کو، 1 مئی کو۔ اب جو کچھ بھی ہوا ہے وہ 1 مئی اور 7 مئی کے درمیان ہوا ہے، جب فیصلہ ہوا کہ مروت کو نامینیٹ نہیں کرنا، وقاص کو کرنا ہے، مروت کو پھر ہٹا بھی دیا گیا۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ ISI والی کہانی جو ہے، اور یہ جو الزام اور یہ جو شک اور یہ جو اسپیکولیشن ہے، یہ تو 6 مہینے سے چل رہی تھی۔ ان 6 مہینے میں تحریک انصاف کے بہت سے لیڈروں نے ہر ہفتے عمران خان سے ملاقات بھی کی ہے، عمران خان کی بہنیں اور لوگ بھی عمران خان سے ملتے رہے ہیں، اور میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ عمران خان کو جیل کے اندر باہر کی بہت سی انفارمیشن کسی نہ کسی طریقے سے مل بھی جاتی ہے۔ اگر عمران خان کو نے اس شک کی بنیاد پہ یا اس یقین کی بنیاد پہ مروت کو ہٹانا ہوتا کہ مروت جو ہے ان کے ISI کے ساتھ رابطے ہیں، تو یہ عمران خان بہت پہلے کر گزرے ہوتے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ مروت کے اوپر ISI کا انفلوئنس نہیں ہوگا یا مروت کے ساتھ ISI کے رابطے نہیں ہوں گے، اس لیے کہ عمران خان اب اتنے نادان، نائیو اور بچے نہیں ہیں کہ انہیں نہ پتہ ہو کہ ان سے ہر وہ شخص جو ملنے آتا ہے اس کے
आईएसआई के साथ किसी न किसी लेवल पे इसका इंटरेक्शन होता है। हर पीटीआई का लीडर जो रात को अपने घर में बिस्तर पे सोता है, उसको आईएसआई का एक माइंडर जो है रियासत ने उसके साथ लगाया हुआ होगा फ़ौज ने, जो उसके साथ बातचीत करता रहता होगा, अपने आइडियाज़ देता होगा। कहीं ये ताल्लुक ज़्यादा गहरा होगा, कहीं ये ताल्लुक थोड़ा कमज़ोर होगा, कहीं बेहतर इक्वेशन होगी, कहीं कम इक्वेशन होगी, लेकिन ये कोई क्लासिफ़ाई करने का क्राइटेरिया नहीं है। ये सारा कुछ मैं क्यों कह रहा हूँ? मैं सारा कुछ इसलिए कह रहा हूँ, मैं चाहता हूँ कि लोग अपनी एनालिटिकल एबिलिटी को इम्प्रूव करें। अपनी ज़ाती ख़ार और अपनी तासुबात और अपने प्रेजुडिसेस को अपने एनालिसिस में ना लेके आएँ। ये पाकिस्तानी कौम की बहुत बड़ी कमज़ोरी है, जिसकी वजह से पाकिस्तानियों का जो एनालिसिस है, दुनिया को समझ सकने का, वो बड़ा कमज़ोर है इस मामले में। बहरहाल आगे चलते हैं। मैंने एक आइटम देखा जो बड़ा इंटरेस्टिंग है। अच्छा हाँ, एक पाकिस्तानियों को बहुत बड़ी उम्मीद है चल रही है कि सऊदीज़ जो हैं वो इमरान खान की रिहाई के लिए वो कह रहे थे या कहने वाले थे, और इसमें खासी एक चहमगोइयाँ चल रही हैं। मैंने पहले भी इसका ज़िक्र किया था। लोगों को बहुत इससे उम्मीदें हैं। मेरा सवाल ये है कि सऊदी अरब के हुकाम या एमबीएस इमरान खान की रिहाई के लिए पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट को या आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को क्यों कहेंगे? क्या वजूहात हो सकती हैं? क्यों उनको इतना इमरान खान का दर्द होगा या पाकिस्तान की सियासत का दर्द होगा? ये सवाल मैं आप सबके लिए छोड़ रहा हूँ। आप सब इसके ऊपर कमेंट करें, मैं देखूँगा कि आप क्या लिखते हैं। जो कमेंट मुझे लगा अच्छा, बहुत अच्छा, मैं जवाब भी दूँगा, उसको मैं पिन करने की भी कोशिश करूँगा। लास्ट माय कमेंट अबाउट प्रेज़िडेंट आरिफ अलवी के बारे में मसलसल ये खबर है गुज़िश्ता तकरीबन 24 घंटे से कि इमरान खान ने उनकी एक खुसूसी ड्यूटी लगाई है। इसके अलावा किसी को कुछ नहीं पता कि इमरान खान ने उनके नाम क्या टास्क या क्या खुसूसी ड्यूटी लगाई है। मैं मज़ीद मालूम करने की कोशिश करूँगा। लेकिन जो स्पेकुलेशन है, जो इन प्रिंट है, वो ये है कि, और अखबारों में छप चुकी है चीज़, कि इमरान खान चाहते हैं कि फॉर्मर प्रेसिडेंट आरिफ अलवी जो हैं, वो एक हाई लेवल डायलॉग के प्रोसेस को इनिशिएट करें। आई डोंट नो कि ऐसा है कि नहीं है, अखबारों में लिखा। अगर ऐसा है तो ये एक बड़ी मैच्योर थिंकिंग है, बिकॉज़ ज़ाहिर है कि आरिफ अलवी बहुत मैच्योर सियासतदान भी हैं, उनकी अपनी पोजीशन है, लेकिन वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान रहे हैं और उन्होंने अपनी 5 साल की जो टर्म थी एज़ प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान वो कंप्लीट की है। और अगर उनके लेवल पे कोई डायलॉग जो है वो इनिशिएट हो सकता है, तो ये बड़ी अच्छी बात होगी। अब वहाँ पे क्रिटिसिज्म ये हो रही है अखबारों में कि आरिफ अलवी जो हैं, उन्होंने किसी सवाल जवाब में ये कहा है कि रियल पावर्स के साथ ही नेगोशिएशन हो सकती है। आप देखते हैं कि पाकिस्तान के माशाल्लाह जो अखबारात हैं अंग्रेज़ी के, उर्दू के, वो और टीवी वाले, वो अक्सर ये कहते हैं कि ये इमरान खान कितना ज़िद्दी है, ये इमरान खान को चाहिए, तहरीक इंसाफ को चाहिए कि जनाब ये हुकूमत है जो शहबाज शरीफ की, ये पीपल्स पार्टी है, इनके साथ नेगोशिएट करे। पीपल्स पार्टी के लिए तो मेरा एक सॉफ्ट कॉर्नर है फॉर रीजंस व्हिच आर बियॉन्ड दिस व्लॉग, मैंने कई दफ़ा एक्सप्लेन किया है, उसका रियल पॉलिटिक्स से ताल्लुक है। लेकिन ये कितनी बड़ी मुनाफ़िकत है, मैं सोचता हूँ जो मुनाफ़िकत की बात हो रही है, ये कितनी बड़ी मुनाफ़िकत है कि असल पावर तो है ही नहीं है ये असल पावर है ही नहीं, इनके हाथ में कुछ है ही नहीं है, लेकिन उसके बावजूद बार-बार कहते हैं कि इनके साथ आप क्यों नेगोशिएशन नहीं करते? तो अगर आरिफ अलवी ने कहा है तो बिल्कुल ठीक कहा है। और एक उसमें मैंने चीज़ फ्लोटिंग होते देखी है कि डॉक्टर आरिफ अलवी जो हैं, उन्हें चेयरमैन होना चाहिए इस वक़्त एक्टिंग पाकिस्तान का। मैं समझता हूँ जहाँ कहीं से ये ख़्याल या आइडिया या थॉट या प्रपोज़ल आ रहा है, मैं इसको सेकंड करता हूँ। गौहर ने बहुत मेहनत की, लेकिन बहुत कुछ जो डॉक्टर आरिफ अलवी कर सकते हैं एज़ एक्टिंग चेयरमैन ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पता नहीं मैंने पीपीपी तो नहीं कह दिया, तहरीक इंसाफ, वो बैरिस्टर शेर अफजल नहीं कर सकते, सॉरी बैरिस्टर गौहर नहीं कर सकते। वो चीज़ जो है वो अलवी साहब को अगर बनाया जाए एक्टिंग चेयरमैन, तो बहुत